स्मोक की बिगड़ती सूरत हाल, लाहौर में माहौलियाती इमरजेंसी नाफिज। 10 नवंबर को जुमे का हाफ डे फुल डे छुट्टी में तब्दील। स्कूल और दफातर बंद रहेंगे। 11 नवंबर बरोज हफ्ता मार्केटों को बंद रखा जाएगा। इकबाल डे और इतवार को सरकारी तातील। जुमा, हफ्ता, इतवार पार्क, रेस्टोरेंट, सिनेमा घर बंद। शादी हॉल, टेक अवे होटल, फार्मेसी खुलेंगी। इतलाक सिर्फ रवां हफ्ते के लिए होगा। पंजाब हुकूमत का बच्चों और बूढ़ों की सेहत पर भी फोकस। छुट्टियों में घर रहने या लाहौर से बाहर जाने का मशवरा। ट्रांसपोर्ट चलती रहेगी। तामीराती सनत का पहिया भी नहीं रुकेगा। मजदूर दिहाड़ीदारों के लिए मुश्किलात पैदा नहीं होंगी। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। ऐवान वज़ीर आला में मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत कायमा कमेटी बराए माहौलियात का स्मोक के हवाले से अहम इजलास हुआ। इजलास के बाद ऐवान वज़ीर आला में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मोहसिन नकवी ने कहा, लाहौर में आलूदगी में तशवीशनाक हद तक इजाफा हो गया है। भारत में फसलों की बाकियात जलाने के बायस आलूदगी के ज्यादा असरात लाहौर पर मुरतब हो रहे हैं। उनका कहना था कि इजलास में फैसला किया है कि 9 नवंबर को पूरे मुल्क में छुट्टी है और 10 को लाहौर डिवीजन, गुजरांवाला, हाफजाबाद और नारोवाल के अजला में छुट्टी होगी, जिसका नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। 9 नवंबर की ऑलरेडी एक छुट्टी पूरे पाकिस्तान में अनाउंस हो चुकी हुई है, तो हम उसी फार्मूले के तहत, जिस तरह हमने एक दफ़ा एडवांटेज पहले लिया था आंखों के वक्त में जब आशूब चश्म वाली बीमारी फैली थी, हम 10 नवंबर को भी पूरे पंजाब में दफातर की और स्कूलों की छुट्टी हम आज नोटिफाई कर देंगे। वज़ीर आला पंजाब ने कहा, इन इजला में ट्रैफिक के हवाले से दफा 144 का निफाज कर रहे हैं, जबकि स्कूल, रेस्टोरेंट, पार्क, सिनेमा घर जुमा, हफ्ता और इतवार को मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगे। तहम टेक अवे रेस्टोरेंट, बेकरियां और फार्मेसी खुली रहेंगी। उनका कहना था कि हुकूमत के फैसले के मुताबिक हफ्ते के रोज मार्केट्स और बाजार भी बंद होंगे। तहम ताजरों से दरखास्त है कि वो स्मोक की सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए जुमे को भी मार्केटें और बाजार बंद रखें। मोहसिन नकवी का कहना था कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट खुली रहेगी। तहम स्मोक के हवाले से हेल्थ इमरजेंसी नाफिज कर रहे हैं। सैटरडे संडे ऑलरेडी छुट्टी होती है। जहाँ पे स्कूल में सैटरडे को छुट्टी नहीं होती, वहाँ पे हम सैटरडे को भी छुट्टी कर रहे हैं। दफातर ज़्यादातर सैटरडे को बंद हैं और वो ये सब रिकमेंडेशन हमने माहौलियाती एमरजेंसी नाफिज कर रहे हैं। बेकरियां और फार्मेसीज खुली रहेंगी, वो बंद नहीं करेंगे। और उसके बाद पब्लिक ट्रांसपोर्ट खुली रहेगी। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का कहना था कि हुकूमत का छुट्टी के हवाले से फैसला रवां हफ्ते के लिए है, जबकि मोहसिन नकवी ने मजीद कहा कि फैक्ट्रियां और तामीराती काम बंद नहीं कर रहे, क्योंकि इससे मजदूर का रोजगार वाबस्ता है। उनका कहना था कि इन छुट्टियों में लाहौर फेस्टिवल के तमाम प्रोग्राम भी मनसूख कर दिए हैं। फैक्ट्रियां हम बंद नहीं कर रहे। हम आम मजदूर को बेरोजगार अगर 4 दिन के लिए भी करेंगे तो उसके घर का मसला बनता है। हमारी लंबी चौड़ी डिस्कशन ये हुई है, हम किसी किस्म का कंस्ट्रक्शन वर्क बंद नहीं कर रहे हैं। उसकी वजह वो आम मजदूर है जो इसकी दिहाड़ी है, अगर 4 दिन आप उसका चूल्हा बंद करेंगे तो मसला बनेगा। मोहसिन नकवी ने कहा कि जुमे के रोज महकमा मौसमियात ने बारिश की पेशीन गोई की है, जिससे स्मोक में कमी वाक़या होगी। कैमरामैन इफ्तिखार हुसैन के साथ हसन अली, सिटी 42। मोहसन स्पीड के तूफानी दौरे, सुबह देखी ना शाम, काम काम और बस काम। बेदिया अंडरपास 70 रोज की रिकॉर्ड मुद्दत में तैयार। डिफेंस वालों को ट्रैफिक जैम से निजात मिलेगी। योमिया 1,20,000 गाड़ियां स्पीड से दौड़ेंगी। वक्त के साथ ईंधन की भी बचत होगी। मंसूबे पर 2 अरब 10 करोड़ लागत आई। पंजाब में मोहसिन स्पीड से तरक्याती काम जारी। वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी ने भरपूर रफ्तार से बेदिया रोड अंडरपास की तामीर मुकम्मल करके नया रिकॉर्ड बना दिया। बेदिया रोड अंडरपास की मुद्दत तकमील 6 माह थी। वज़ीर आला सैयद मोहसिन नकवी के मुसलसल दौरों, बराह रास्त मॉनिटरिंग और खुसूसी दिलचस्पी की बदौलत पाकिस्तान की तारीख में पहली बार सिर्फ 70 रोज में अंडरपास मुकम्मल हो गया। वज़ीर आला ने अंडरपास का इफ्तिताह भी कर दिया। खातिन हज़रात, आपकी भरपूर तालियां। वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी ने इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए तामीराती टीम को शाबाश दी। कहा, टीम ने दिन रात मेहनत करके काम मुकम्मल किया। जो कंपनी है उसको भी बहुत बहुत मुबारक, LDA की टीम को भी, और इससे हर लाहौर का बंदा जो है वो बेनिफिशरी होगा। 70 दिन कोई दिन नहीं, इसमें बारिशें भी आई, इसमें बहुत सारे वो दिन है जिसमें काम रुका भी, लेकिन फिर भी इस टीम ने ये कर दिखाया है। और इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि जो बाकी
پروجیکٹس چل رہے ہیں وہ بھی اسی طرح اگلے آنے والے دنوں میں ختم کریں گے۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ انڈر پاس بننے سے یومیہ 1,20,000 گاڑیوں کو آمد و رفت کی سہولت ملے گی۔ بیدیاں، کینٹ، ڈیفنس اور ملحقہ علاقوں کے رہائشیوں کو ٹریفک جیم رہنے سے مستقل نجات بھی مل گئی۔ یہ انڈر پاس وہ انڈر پاس ہے جو سب کا خیال تھا تقریباً 6 ماہ نہیں تو 5 ماہ اس کا ایٹ لیسٹ ٹائم لگے گا، لیکن یہ اس کوریڈور کا حصہ ہے جو لبرٹی سے اس ڈی ایچ اے کا جو مین آفس ہے وہاں تک کا سفر 15 منٹ کا رہ جائے گا۔ یہ جو ایک کانسیپٹ تھا کہ ڈی ایچ اے لاہور سے ایک علیحدہ شہر ہے وہ ختم ہونے کو جا رہا ہے۔ انڈر پاس منصوبے پر 2 ارب 10 کروڑ روپے لاگت آئی۔ اہل علاقہ نے ریکارڈ مدت میں انڈر پاس کی تکمیل پر خوشی کا اظہار کیا۔ بیدیاں روڈ انڈر پاس کی افتتاحی تقریب میں کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل عامر رضا بھی خصوصی طور پر شریک ہوئے۔ والٹن روڈ کی اپ گریڈیشن کا منصوبہ، اوور ہیڈ برج، انڈر گراؤنڈ کراسنگ ہوگی، سگنل فری کوریڈور بنے گا، ٹریفک اور ڈرینیج کا درینہ مسئلہ حل ہوگا۔ 9 ارب 50 کروڑ لاگت آئے گی۔ سی او سی بی ڈی عمران امین کی نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کو بریفنگ، سیوریج کے لیے ہڈیارہ ڈرین کا بھی بتایا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے سی بی ڈی پنجاب باب ڈسٹرکٹ اور والٹن روڈ اپ گریڈیشن پروجیکٹ کا دورہ کیا۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر سی بی ڈی عمران امین نے بریفنگ دی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ والٹن روڈ پر اوور ہیڈ برج اور انڈر گراؤنڈ کراسنگ ہوگی۔ والٹن روڈ پر پروٹیکشن یونٹس ہوں گے۔ سی بی ڈی علاقہ مکینوں کے لیے کھیل کے میدان بھی بنائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو بریفنگ دی گئی کہ سی بی ڈی پنجاب باب پاکستان کی یادگار کو مکمل کرے گا، علاقے میں گرین سپیسز بنائے گا۔ سی بی ڈی باب ڈسٹرکٹ میں سیوریج کا کام اور کھدائی جاری ہے۔ سیوریج کے لیے ایک الگ مختص لائن ہوگی جو کہ ہڈیارہ ڈرین تک جائے گی۔ اے ڈی اے نالے کی صفائی کا کام بھی جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا کہنا تھا کہ سی بی ڈی باب ڈسٹرکٹ والٹن روڈ اپ گریڈیشن منصوبے پر 9.5 ارب روپے لاگت آئے گی۔ والٹن روڈ اپ گریڈیشن منصوبہ نہایت اہمیت کا حامل ہے۔ والٹن روڈ پر سگنل فری کوریڈور بنے گا۔ والٹن روڈ کی اپ گریڈیشن کے ذریعے ٹریفک اور ڈرینیج کا درینہ مسئلہ حل ہوگا۔ آگے بڑھتے ہوئے خبر شامل کریں۔ 1 دن سے زائد گزر گیا، والٹن روڈ نالے کی دیوار تعمیر نہ ہوئی، گندا پانی سڑکوں پر جمع ہونے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ نے گاڑی روکی، اتر کر صورتحال کا جائزہ لیا، متعلقہ اداروں کو نکاسیاب فوری یقینی بنانے کا حکم۔ انتظامیہ کے مطابق سیوریج کی بحالی میں وقت لگے گا۔ اب خبر شامل کریں۔ عوام کا پیسہ عوام پر خرچ، پنجاب حکومت نے خزانے کا منہ کھول دیا۔ سرکاری ہسپتالوں کے لیے 4 ماہ کا بجٹ جاری کیا گیا۔ جناح ہسپتال کو 1 ارب 30 کروڑ روپے مل گئے، جنرل ہسپتال 32، پی آئی سی 37 کروڑ اور گنگا رام کو 30 کروڑ روپے۔ سروسز ہسپتال کے اکاؤنٹ میں 20 کروڑ روپے منتقل کر دیے گئے ہیں۔ خزانہ نے لاہور کے ہسپتالوں کو ادویات اور دیگر آپریشنل اخراجات کے لیے 4 ماہ کا بجٹ جاری کر دیا ہے۔ محکمہ خزانہ کی جانب سے جاری فنڈز کی تفصیلات کے مطابق لاہور جنرل ہسپتال کو 32 کروڑ، جناح ہسپتال کو 1 ارب 30 کروڑ اور پی آئی سی کو 37 کروڑ روپے جاری کیے گئے ہیں۔ اسی طرح گنگا رام ہسپتال کو 30 کروڑ روپے، سروسز ہسپتال کو 38 کروڑ، کوٹ خواجہ سعید ہسپتال کو 3 کروڑ روپے جاری کیے گئے ہیں۔ شاہدرہ ہسپتال کو 5 کروڑ، میو ہسپتال کو 20 کروڑ، لیڈی ایجسن ہسپتال کو 4 کروڑ اور کے ای میڈیکل یونیورسٹی کو 14 کروڑ روپے کی گرانٹ جاری کی گئی ہے۔ محکمہ خزانہ نے یہ بجٹ مذکورہ ہسپتالوں کے اکاؤنٹ میں آن لائن کر دیا ہے۔ پیارے بچوں، کتاب کو اپنا دوست بناؤ، لائبریری آنا معمول بناؤ، کتابیں پڑھے جاؤ، گھر لے جاؤ۔ لاہور میں پرائمری اسکول کارنر لائبریری کا آغاز کر دیا گیا۔ پہلے مرحلے میں شہر کے 17 اسکولوں میں لائبریریاں قائم۔ چھوٹے بچوں کے لیے 1000 کتابیں رکھی گئی ہیں۔ ادارہ تعلیم و آگاہی کے تعاون سے پہلے مرحلے میں لاہور کے 17 پرائمری اسکولوں میں کارنر لائبریریاں بنا دی گئیں۔ اسکولوں کے تمام کلاسز میں کارنر لائبریریاں بنائی گئی ہیں۔ ننھے بچوں کی معاونت کے لیے ہر اسکول میں 1000 سے زائد کتابیں فراہم کی گئی ہیں۔ کتابوں میں زیادہ تر معلوماتی اور بچوں کے کورسز پر مبنی ہیں۔ طلباء کو لائبریریز میں دستیاب کتابیں گھر لے جانے کی بھی اجازت ہوگی۔ کوآرڈینیٹر ادارہ تعلیم و آگاہی مہر النساء کا کہنا ہے کہ پرائمری اسکولوں میں کارنر لائبریریاں بنانے کا مقصد بچوں میں کتاب بینی کا شوق پیدا کرنا ہے۔ پہلے مرحلے میں لاہور اور بہاولپور میں کارنر لائبریری پروجیکٹ کا آغاز کیا گیا ہے۔ منصوبے کو صوبے کے دیگر اسکولوں میں بھی پھیلایا جا رہا ہے۔ پنجاب بھر کے 36 اضلاع میں قائم سرکاری اسکولوں میں انتظامات کی بنیاد پر رینکنگ جاری۔ ڈی جی خان، اٹک اور ننکانہ صاحب انتظامات کے اعتبار سے پہلے نمبر پر رہے۔ لاہور کارکردگی کے اعتبار سے 29ویں نمبر پر رہا۔ رینکنگ اساتذہ اور طلباء کی حاضری کی بنیاد پر جاری کی گئی۔ رپورٹ میں اسکول کی 4 دیواری، ٹوائلٹس، پانی کی فراہمی اور فرنیچر کا بھی جائزہ لیا گیا۔ اضلاع کی کارکردگی رپورٹس محکمہ تعلیم کو بھی فراہم کر دی گئی۔
شہریوں کے لیے اچھی خبر، گاڑیوں کے رجسٹریشن کارڈز کا کانٹریکٹ کم ریٹ دینے والی کمپنی کو دے دیا گیا۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں اب 530 کی بجائے 1300 میں رجسٹریشن کارڈ ملے گا، جبکہ ورچوئل کارڈ کا بھی اجرا ہوگا۔ آنے والے 2 ماہ میں کارڈز کا اجرا شروع کر دیا جائے گا۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں اب گاڑیوں کے رجسٹریشن کارڈز کے ساتھ ورچوئل کارڈز بھی جاری ہوں گے۔ گاڑیوں کے رجسٹریشن کارڈز کا 3 سالہ کانٹریکٹ کم ریٹ دینے والی کمپنی کو دے دیا گیا۔ ایکسائز حکام کے مطابق لاہور سمیت پنجاب بھر میں اب 530 کے بجائے 1300 میں رجسٹریشن کارڈ فراہم کیا جائے گا۔ ان باکس نے ڈالر کے ریٹ کم ہونے کے بعد 1485 سے ریٹ کم کر کے 1250 میں کارڈ کی فراہمی کرے گا۔ کمپنی نے کم ریٹس کا مراسلہ ڈی جی ایکسائز کو بھجوا دیا۔ ایکسائز شہریوں کو 1300 میں رجسٹریشن کارڈ فراہم کرے گا۔ پنجاب بھر میں 3 لاکھ سے زائد کارڈز زیر التوا ہیں۔ شہر کی اوپن مارکیٹ میں اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں اضافے کا سلسلہ برقرار ہے۔ اوپن مارکیٹ اور ہول سیل میں چاول، چینی، درجہ سوئم کے گھی کے دام مزید بڑھ گئے۔ شہر کی اوپن مارکیٹ میں اشیاء خورنوش کی قیمتیں بڑھنے کا سلسلہ جاری ہے۔ کریانہ مرچنٹس کے مطابق ایکس مل 50 کلو گرام چینی کا تھیلا 200 روپے بڑھ کر 6950 روپے کا ہو گیا۔ ہول سیل میں چینی 139 اور پرچون میں 150 روپے فی کلو گرام تک پہنچ گئی۔ طوفان دوبارہ شروع ہو گیا ہے۔ چینی 300 روپے تھیلا بڑھ گئی، گھی کی پیٹی 500 روپے بڑھ گئی اور چاولوں کا بھی تقریباً 500 روپے تھیلا بڑھ گیا ہے۔ سمجھ نہیں آ رہی، بجائے کہ کم ہونے کے ہم تو اسی آس میں تھے کہ یہ کم ہو رہے ہیں، ریٹ کم ہو رہے ہیں، ایک دم ہی یعنی کہ 2-3 دنوں میں یہ کام ہو گیا ہے۔ اسی طرح درجہ سوم گھی 16 کلو گرام پیک 500 روپے مہنگا ہو گیا۔ درجہ سوم فی کلو گرام گھی آئل 340 سے 370 روپے کا ہو گیا اور پرانا چاول 30 روپے بڑھ کر 380 روپے فی کلو گرام ہو گیا۔ شہریوں نے نگراں حکومت سے مہنگائی پر قابو پانے اور بنیادی اشیاء خورنوش کی قیمتیں کنٹرول کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین شاہد محمود کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ اقبال ٹاؤن واحد لنک روڈ تباہ حالی کا شکار ہو گئی۔ اچرا میں ریڈی والا چوک کا سیوریج سسٹم ناکارہ۔ پنجاب اسمال انڈسٹری روڈ، کچا جیل روڈ کی صورتحال بھی ابتر ہو گئی۔ شہر کے مسائل پر بنی یہ رپورٹ دیکھیے۔ اقبال ٹاؤن واحد لنک روڈ عرصہ دراز سے خستہ حالی کا شکار ہے۔ سیوریج پائپ لائن ڈالنے کے لیے اکھاڑی گئی سڑک مرمت نہ ہو سکی۔ ٹوٹ پھوٹ کا شکار سڑک پر گڑھے حادثات کا باعث بننے لگے۔ سڑک خراب ہونے کی وجہ سے ٹریفک کی روانی متاثر ہونے لگی۔ روڈ کا بہت برا حال ہے اور سیوریج بھی لیک ہونے کی وجہ سے سیوریج خراب ہے، جس کی وجہ سے یہ بائکیں آئے روز حادثات ادھر ہوتے ہیں۔ کل تقریباً 22 حادثے ہوئے ہیں، تقریباً 7-8 آج بائکیں گری ہیں۔ اچرا میں ریڈی والا چوک تالاب بن گیا۔ گٹر اوور فلو ہونے سے گندا پانی گلیوں میں جمع ہو گیا۔ مکین گزشتہ 6 ماہ سے تعفن اور گندے ماحول میں رہنے پر مجبور ہیں۔ کہتے ہیں واسا انتظامیہ کو بار بار مطلع کیا مگر کوئی نوٹس نہیں لیا گیا۔ گلبہار کالونی اکیڈمی روڈ والٹن کے مکین سوئی گیس کی عدم فراہمی پر سراپا احتجاج بن گئے۔ اعلان کردہ شیڈول کے مطابق گیس فراہم کرنے کا مطالبہ۔ اویس کرنی روڈ اسلام پورہ کے رہائشی بھی 3 ماہ سے گیس سے محروم ہیں۔ گلبہار کالونی والٹن کے رہائشیوں نے 24 گھنٹے سوئی گیس نہ آنے پر محکمہ سوئی گیس کے خلاف احتجاج کیا۔ بزرگ شہریوں نے ہاتھوں میں LPG سلنڈر تھامے دل کی بھڑاس نکالی۔ کہا کئی دنوں سے سوئی گیس مکمل طور پر بند ہے، جس سے کھانا پکانے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ سوئی نادرن کھانا پکانے کے اوقات کار میں گیس کی فراہمی یقینی بنائے۔ انہوں نے کیا سی کہ اسی 2 گھنٹے صبح، 2 گھنٹے دوپہر، 2 گھنٹے شام، وہ بھی کوئی نہیں آ رہی۔ ہوں 300 روپے کا سلنڈر کلو کا لے کے آنے تو وہ ناشتہ کرنا، کتوں اسی پیسہ دینا ہے، کتوں اسی پیسہ دینا ہے، کتوں اسی کرنا ہے۔ اویس کرنی روڈ اسلام پورہ کے رہائشیوں نے بھی علاقے میں 3 ماہ سے گیس نہ آنے پر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ ہاتھوں میں سلنڈر اٹھائے نعرے بازی کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ 3 ماہ سے گیس نہ ہونے سے گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے ہیں۔ مہنگائی کے دور میں سلنڈر اور لکڑیاں خریدنا قوت خرید سے باہر ہے۔ 3 ماہ سے گیس نہیں ہے، بچے بھوکے جا رہے ہیں، صبح اسکول ناشتہ نہیں مل رہا، آدمی سارے دن مزدوری کر کے آتے ہیں، ان کو کھانا نہیں ملتا، بھوکے سو جاتے ہیں۔ جتنا بھی علاقہ تمام پریشان ہے، بہت زیادہ پریشان ہے۔ 300 روپے کلو گیس ہے۔ کل میرے گھر میں خود لڑائی ہو گئی ہے کہ ہم لوگ آفس سے آتے ہیں تو گیس ختم ہو گئی نا، تو ہنڈیا پکے گی نہیں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ متعدد بار انتظامیہ کے در پر دستک دے چکے ہیں لیکن سنوائی نہیں ہو رہی۔ انتظامیہ اور حکومت سے التجا ہے کہ علاقہ میں گیس بحران کو حل کیا جائے۔ باغبان پورہ کے علاقے انگوری باغ اسکیم سے کم عمر گھریلو ملازم کی پھندا لگی لاش برآمد ہوئی۔ پولیس نے تحویل میں لے کر قتل سمیت دیگر پہلوؤں پر تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ پولیس کے مطابق 9 سالہ احسان کھڈیاں خاص ضلع قصور کا رہائشی تھا، جبکہ شان پراپرٹی ڈیلر کے ہاں ملازم تھا۔ بچے کی والدہ نواب بی بی نے قتل کا شبہ ظاہر کرتے ہوئے درخواست دی، جس پر فوری کارروائی کرتے ہوئے قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ مدعی مقدمہ نے موقف اختیار کیا ہے کہ اس کا بیٹا
शेख जीशान के पास मुलाजमत कर रहा था, जबकि मालिक मकान ने इस अरसे के दौरान सिर्फ एक बार घर वालों से मिलने दिया। मुद्दई मुकदमा का इल्ज़ाम है कि मुलजमान ने उसके बेटे को ज़्यादती के बाद कत्ल किया है और वारदात के बाद मुलजमान ने अचानक कॉल करके बताया कि एहसान ने खुदकुशी कर ली है। पुलिस का कहना है कि वाक़े के मुख्तलिफ पहलुओं पर तहकीकात की जा रही हैं। हक़ाइक़ पोस्टमार्टम रिपोर्ट में वाज़ेह होंगे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि आशियाना इकबाल रेफरेंस में साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आहत चीमा समेत दीगर की बरियत का मामला लटक गया। एहतसाब अदालत के जज ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने नैब केसेस में फैसले से रोक रखा है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म से इब्हाम पैदा हो गया। नैब प्रोसिक्यूटर 18 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तशरीह वजाहत करें। एहतसाब अदालत के जज अली जुल्करनैन आवान ने समाअत की। दौरान समाअत फाजल जज ने निशानदेही की कि सुप्रीम कोर्ट ने नैब मुकदमात पर हतमी फैसला सुनाने से रोक दिया है। नैब के डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल वकार नकवी ने नुक्ता उठाया कि आशियाना रेफरेंस मेरिट पर सुना गया है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट का फैसला इस पर असरअंदाज नहीं होता। सुप्रीम कोर्ट का हुक्म इन केसेस के बारे में है जो अदालतों से नैब को वापस भिजवाए गए। अदालत ने वकला बावर कराया कि एहतसाब अदालत ने सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के मुताबिक काम करना है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की वजह से इब्हाम पैदा हो गया है। जब तक ये इब्हाम दूर नहीं होता, शहबाज शरीफ और आहत खान चीमा समेत दीगर मुलजमान की बरियत की दरखास्तों पर फैसला नहीं सुनाया जा सकता। अदालत ने आइंदा समाअत पर नैब प्रोसिक्यूटर को चेयरमैन नैब से मुशावरत के बाद सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तशरीह और वजाहत पेश करने का हुक्म दिया है। अदालत ने कहा अटॉर्नी जनरल से भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर राय ली जाए और तफसीली रिपोर्ट जमा कराई जाए। एहतसाब अदालत ने केस की समाअत 18 नवंबर तक मुलतवी कर दी। कैमरा टीम के हमरा जमालुद्दीन, सिटी 42। पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान से बरतानिया से आए ओवरसीज पाकिस्तानियों के वफ्द की मुलाकात। बैरिस्टर रियाज गिल, साबिक मेयर लंदन बोरो ऑफ हंसलो समिया चौधरी समेत दीगर शामिल थे। लंदन बार ऑफ हंसलो के मेयर अफजल कियानी की क़यादत में वफ्द ने गवर्नर पंजाब से मुलाकात की। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने कहा कि मुल्क से बाहर पाकिस्तान का मुस्बत चेहरा उजागर करने में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का कलीदी किरदार है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुल्क के लिए बाइसे फ़ख्र है। हुकूमत गैर मुल्की सरमायाकारों को सरमायाकारी में खसूसी सहूलियात दे रही है। इस मौका पर उन्होंने कहा कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी बैरून मुल्क सियासत, बिजनेस और मुआशी तरक्की में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून और MQM पाकिस्तान का आइंदा आम इंतखाबात में मिलकर लड़ने का ऐलान। दोनों जमातों ने 6 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी। मुल्की मसाइल के हल के लिए आइंदा तमाम फैसलों में एक दूसरे से मुशावरत पर इत्तिफाक। MQM पाकिस्तान का वफद खालिद मकबूल सिद्दीकी की क़यादत में मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटेरिएट मॉडल टाउन पहुंचा तो नून लीग की क़यादत से मुलाकात की। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा साद रफीक का कहना था कि नून लीग और MQM की क़यादत ने 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात मिलकर लड़ने पर इत्तफाक किया है, जबकि आइंदा तमाम फैसले बाहमी मुशावरत से किए जाएंगे। मुस्लिम लीग नून और MQM के माबैन ये तय पाया है कि इंशाअल्लाह ताला हम 8 फरवरी के इंतखाबात में मिलकर हिस्सा लेंगे। डॉक्टर फारूक सत्तार ने कहा कि सियासतदानों को बातचीत के दरवाजे खोलने होंगे। पाकिस्तान जिन मसाइल और मुश्किलात का शिकार है, कोई एक सियासी जमात अकेले इनको हल नहीं कर सकती। कि कोई एक जमात इस पोजीशन में नहीं है कि वो मुल्क के जुमला मसाइल और जो अवाम जिन मसाइल में पिसे हुए हैं उनसे उन्हें बाहर निकाल सके। तो ज़रूरी है कि उसके लिए एक वसीतर मफाहिमत और इश्तराक अमल इख्तियार करना है। जो मुश्तरका हिकमत अमली की बात हुई है तो इंतखाबात में भी मुश्तरका हिकमत अमली इख्तियार की जाएगी। MQM के डिप्टी कन्वीनर मुस्तफा कमाल का कहना था कि पाकिस्तान के मसाइल का हल IMF के पास नहीं बल्कि कराची के पास है। वो शहर पाकिस्तान को 68% रेवेन्यू कमा कर देता है, आज भी दे रहा है। पाकिस्तान को इस क्राइसिस से निकालने का कि अगर कोई चाबी है तो वो शहर को फीड करके उसको उसका ड्यू शेयर देकर है, ताकि हम उससे पूरे पाकिस्तान को निकालेंगे। आज की इकोनॉमिक सूरत हाल से अगर कोई IMF नहीं निकाल सकता, कराची निकाल सकता है, लेकिन कराची जो कि दूध देने वाली गाय है उसको चारा तो खिलाओ। मुलाकात के बाद मुश्तरका एलामिया में MQM और मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने 6 रुकनी कमेटी कायम की, जो 10 रोज में सिंध के शहरी इलाकों के मसाइल के हल के लिए जामिया चार्टर तैयार करके क़यादत को भिजवाएगी। कैमरामैन जमील अहमद के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42।